الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے. بھائی محمد اشرف یہ سوال کرتے ہیں کہ لڑکی سے کتنی عمر میں پردہ کرانا چاہیے. دیکھیے ویسے تو پردے کی فرضیت بھی لڑکی کے اوپر جس طرح دیگر احکامات دوسرے جو احکام ہیں نماز روزہ یہ 12 سال کی عمر میں فرض ہوتے ہیں, اسی طریقے سے پردے کی فرضیت بھی 12 سال کی عمر ہی میں ہوتی ہے. لیکن فقہاء کرام نے 9 سال کی عمر سے ہی پردے کا حکم دیا ہے کہ لڑکی سے پردہ کرایا جائے, اور خصوصاً اس پرفتن دور میں تو اس کا اہتمام بہت ضروری ہو جاتا ہے کہ لڑکی سے 9 سال کی عمر میں ہی پردے کی عادت اس کو پردے کی عادت ڈالی جائے تاکہ جب وہ اس عمر کو پہنچے تو اس کو پردہ کرنا ایک دم عجیب سا محسوس نہ ہو, پہلے ہی سے اس کو عادت ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.